जी औज़ु बिल्लाहि मिनश शैतानिर रजीम बिस्मिल्लाहिर रहमानिर रहीम। सूरतुल हुमज़ा आज इंशाल्लाह ताला हमने शुरू करनी है। मुझे कौन बताएगा कि अ, सूरा नंबर क्या है और कितनी आयत हैं इसमें? 104 नंबर सूरा है और आयत 9 है। गुड हो गया। सूरतुल हुमज़ा और 9 आयत मक्की है कि मदनी है? ये मक्की है। मक्की। हम लोगों ने एक दफ़ा रिसर्च की थी और हमने इस बात के ऊपर ये हमने देखा था कि आखिरी कोई 30 35 40 सारी की सारी मक्कियाँ सिर्फ उसमें 4 थीं जो कि मदनी थीं। तो हमने ये सोचा था कि इन 4 को याद कर लें कि ये मदनी है, तो बाकी हमें याद हो जाएगा कि बाकी सारी मक्की हैं। तो इसलिए एंड की तकरीबन सारी ही मक्की आयात हैं, सूरतें हैं। ठीक है। और सूरा नंबर आपने क्या कहा? 104। उस दिन ये मैंने एक बात बताई क्लास को। नई क्लास जो मेरी स्टार्ट हुई है, मैंने उनको जुमला इस्मिया पढ़ाना शुरू किया और जुमला इस्मिया पढ़ाते हुए हमने ये बात की, मैं उनको बता रही थी कि हमेशा मुबतदा मारिफा होता है और ख़बर नकीरा होती है, और यही इसकी पहचान है कि जब जब भी कोई, जहाँ तक लफ्ज़ मारिफा हो, हम उसको ये मान लेते हैं कि ये जो है इसकी अ, अगर मारिफा वर्ड है कि ये मुब्तदा है, और जहाँ पे नकीरा शुरू हो हमें पता चल जाता है ये अ, अब ख़बर शुरू हो गई है। तो वहाँ मैंने ये बात की कि जिस तरह हम पहले भी बहुत दफ़ा पढ़ चुके कि कोई भी कायदा कभी भी हम ये नहीं कह सकते कि हमेशा ऐसा होता है, इसलिए कि हमने ये बात बार बार सीखी कि कुरान मजीद के अंदर जो रूल्स हैं, ये नहीं हुआ कि ज़बान पहले जो है ग्रामर बनाई गई और उसकी मदद से ज़बान बनाई ज़बान बनाई गई। ठीक है, हमने ये सीखा कि ज़बान ऑलरेडी मौजूद थी। उलेमा ने रिसर्च करके, पढ़ाई करके, बहुत ज़्यादा गौर व फिक्र करके जो चीज़ बहुत ज़्यादा देखी, उसको एक कायदे का नाम दे दिया। शुरू हुई है। ठीक है, उसको एक कायदे का नाम दे दिया। और इसलिए कोई भी चीज़ हमेशा का वर्ड हम नहीं यूज़ करेंगे। जब भी आप इंशाल्लाह ताला आगे पढ़ाओगे तो हम ये कभी नहीं कहेंगे कि हमेशा ऐसा होता है। हम क्या कहेंगे कि मोस्टली, ज़्यादातर ऐसा होता है। आपको बहुत सारी जगहों पे कायदे टूटते हुए नज़र आते हैं, लेकिन उसकी कोई ना कोई आपको वजह भी मिल जाती है। ठीक है। अब यहाँ पे मैंने आपको कहा कि सबसे पहले जब भी हमने कोई सूरा शुरू करनी है तो हमने पहले ये देखना है कि वो जुमला कौन सा है, जुमला इस्मिया है या जुमला फेलिया है। अगर इस्मिया है तो हमने मुब्तदा और ख़बर तलाश करनी है, और अगर फेलिया है तो हमने फेल, फाइल, मफूल या मुतालिक को तलाश करना है। इस्मिया जुमला में 3 चीज़ें होती हैं। मुब्तदा, वो इस्म जिससे जुमला शुरू हो रहा है। खबर, वो जुमला जो उसके अलावा है, वो सारा खबर बन जाता है। लेकिन मुरक्कब जारी, हमने ये सीखा था कि कभी भी मुरक्कब जारी जो है वो ना मुब्तदा नहीं बन सकता। ठीक है। अब वो मुब्तदा नहीं बन सकता। खबर के बारे में ये है कि अगर खबर मौजूद हो तो मुरक्कब जारी को हम क्या कहते हैं? मुतालिक। लेकिन
اب متعلق کیا ہوتا ہے؟ متعلق یہ ہوتا ہے کہ مبتدا اور خبر کے علاوہ کچھ ایکسٹرا انفارمیشن، کچھ اضافی معلومات، یعنی کہ اس کے بغیر جملہ مکمل ہو جاتا ہے، لیکن پھر کچھ اسی جملے کے بارے میں ایکسٹرا انفارمیشن، اضافی معلومات دینی ہے، تو وہ مرکب جاری میں ہوتی ہیں۔ مثلا میں کہتی ہوں کہ میں احمد کو پڑھا رہی ہوں، اب میرا جملہ مکمل ہو گیا ہے، اب مجھے کوئی ضرورت نہیں کچھ اور ایڈ کرنے کی، لیکن میں اس کو اضافی معلومات دیتی ہوں، مسجد میں، ان دا ماسک، فی المسجدی۔ اب یہ فی المسجدی کیا ہے؟ جار مجرور اور متعلق بن جائے گا، کہ یہ بتایا جا رہا ہے کہ جو پڑھایا جا رہا ہے وہ کہاں پڑھایا جا رہا ہے؟ مسجد میں، مدرسے میں، گھر میں، پارک میں، ٹھیک ہے؟ تو یہ جو اضافی انفارمیشن ہے یہ متعلق کہلاتا ہے۔ لیکن کچھ جملے ہم نے دیکھا یا آگے دیکھیں گے کہ جس میں خبر ڈیلیٹڈ ہوتی ہے یا غائب ہوتی ہے، جس کے لیے لفظ ہم استعمال کرتے ہیں محذوف، یعنی کہ غیر حاضر۔ اب جب کوئی خبر کسی بھی ریزن کی وجہ سے ڈیلیٹ ہو گئی، غائب ہو گئی، یا اللہ نے غیر ضروری سمجھا اس کو بتانا، لیکن جملے میں متعلق موجود ہے، اب متعلق بھی تو خبر ہی دے رہا ہے نا، چاہے وہ ایکسٹرا خبر دے رہا ہے لیکن خبر دے رہا ہے، تو پھر اس کو ہم خبر کی جگہ پہ پلیس کر دیتے ہیں، رکھ دیتے ہیں۔ مبتدا کے بغیر جملہ نہیں ہو سکتا، مبتدا لازمی ہوگی، لیکن خبر کے بغیر ہو سکتا ہے۔ اور اگر خبر نہیں تو پھر ہم کیا کرتے ہیں؟ متعلق کو خبر کی جگہ پہ رکھ کے اس کو نام کیا دے دیتے ہیں؟ قائم مقام خبر۔ قائم کا کیا مطلب ہے؟ قائم کر دیا، رکھ دیا، پلیس کر دیا۔ مقام جگہ پہ، رکھ دیا جگہ پہ، کس کی جگہ پہ؟ خبر کی جگہ پہ۔ تو وہ متعلق جو خبر کی غیر حاضری میں خبر کی جگہ پہ رکھ دی جاتی ہے، کیونکہ مبتدا کے بعد تو خبر آتی ہے، تو ہم اس کے لیے کیا ٹرم یوز کرتے ہیں؟ قائم مقام خبر۔ بات سمجھا پائی ہوں؟ جی بیٹا، کہ مشکل بات لگی ہے؟ آپ لوگوں سے پوچھ رہی ہوں، چاروں خاموش ہوئے میں ہیں۔ نہیں میم، نہیں الحمدللہ میم۔ جی، اب مجھے افشاں آپ نے بتانا ہے کہ یہ جملہ کون سا ہے، اسمیہ کے فعلیہ؟ عائشہ حسن آپ بتا دو، جملے کی قسم کیا ہے، جملہ کون سا ہے؟ میم یہ اسمیہ ہوگا کیونکہ پہلے اسم سے شروع ہو رہا ہے، وہی دو۔ بالکل بالکل ٹھیک ہو گیا، یہ اسمیہ اس لیے ہے کیونکہ اسم سے شروع ہو رہا ہے۔ اب یہ بھی ہمیں پتہ ہونا چاہیے کہ اب اسم اور یہ فعلیہ کیوں نہیں ہو سکتا؟ دوسرا سوال ہے کہ یہ فعلیہ، افشاں آپ بتاؤ، یہ فعلیہ کیوں نہیں ہو سکتا؟ کیونکہ یہ اسم وائل مطلب رات اسم ہوگا نا۔ بالکل، تنوین بتا رہی ہے کہ یہ اسم ہے، ٹھیک ہے، اور دوسرے نمبر پہ کہ اس میں ایک بھی فعل نہیں ہے۔ ویلن تنوین بتا رہی ہے، اسم ہے، لی جار ہے، تو جار کے بعد بھی ہمیشہ اسم آتا ہے۔ ہمزتن پھر تنوین بتا رہی ہے، اسم ہے، اور لمزتن پھر اسم، تنوین بتا رہی ہے کہ اسم ہے، چاروں اسم ہے، ایک حرف ہے اور باقی سارے اسم ہیں، تو فعل تو اس میں ہے ہی نہیں، تو اس کا مطلب ہوا کہ یہ جملہ فعلیہ ہو ہی نہیں سکتا۔ اب یہ مجھے کنفرم پتہ چل گیا کہ یہ جملہ اسمی ہے۔ اب جملہ اسمیہ کے میں نے کہا کیا کیا پارٹ ہو سکتے ہیں؟ سب سے پہلے آتا ہے مبتدا، اس کے بعد آ جاتی ہے خبر، اور اگر کبھی کبھی اس کے علاوہ متعلق بھی آ جاتا ہے، یعنی کہ اس کے صرف 3 پارٹس ہوتے ہیں۔ پھر ہم نے کہا کہ مبتدا کے بغیر جملہ اسمیہ ہو نہیں سکتا،
کیونکہ اسم سے جملہ شروع ہونا ہے تو اس کو ہم نے جملہ اسمیہ کہنا ہے. تو مبتدا کو ہر حال میں ہونا ہے اسم کی صورت میں. اب اگر مبتدا کے بعد خبر نہیں ہے، صرف متعلق آیا ہوا ہے، ٹھیک ہے، تو اب ہم کیا کریں گے، اس کو متعلق کی جگہ، یعنی کہ اس کو میں ایسے کرتی ہوں کہ اس کی خبر مسنگ ہے لیکن متعلق آ گیا، تو اب اس متعلق کو خبر کی جگہ پہ میں نے لکھ دیا کیونکہ خبر نہیں ہے. تو اب اس کو خبر، اب یہ دونوں چیزیں ہیں. کچھ آپ جب گرامر کی بکس دیکھو گے یا علماء کو پڑھاتے دیکھو گے تو اب وہ متعلق لکھنے کے بجائے نا، جب وہ مسنگ ہوتی ہے خبر، تو اس کے نیچے بھی خبر ہی لکھ دیتے ہیں، یعنی کہ اب اس کو خبر کر کے شو کر دیتے ہیں. ہوتا وہ متعلق ہے، یعنی کہ جار مجرور ہے، لیکن اس کو خبر لکھ دیتے ہیں، ٹھیک ہے، بجائے اس کے کہ متعلق لکھنے کا اس کو بھی انہوں نے نیچے خبر لکھ دیا ہوتا ہے. لیکن جو اصل ٹرم ہے جو یوز کی جاتی ہے وہ کیا ہے، قائم مقام خبر، یعنی کہ قائم کر دیا گیا ہے اس کو، اس متعلق کو قائم کر دیا گیا ہے کس مقام پہ، خبر کی مقام پہ. تو قائم مقام خبر، یہ جو ہے اب اس کو نام دیا جاتا ہے، بجائے اس کو متعلق کہنے کے ہم کہہ دیتے ہیں قائم مقام خبر. اب میں نے تینوں چیزیں بتا دی آپ کو کہ جب خبر مسنگ ہے تو بہت جگہوں پہ اس کو خبر کہہ کے بھی لکھ دیا جاتا ہے. اب آپ کہو گے کہ جار مجرور تو آپ نے کہا تھا کبھی خبر نہیں ہوتی، وہ تو متعلق کہلاتا ہے، لیکن جب خبر مسنگ ہوگی اس صورت میں اس کو خبر لکھ دیا جاتا ہے. اور جو اکثر جگہوں پہ جو اس کا صحیح ورڈ ہے وہ ہے قائم مقام خبر. کلیئر ہو گیا؟ سے یہ بھی پتہ چل جاتا ہے کہ خبر نہیں ہے مگر اس کو قائم کیا جا رہا ہے خبر کی جگہ پہ، اصل میں یہ متعلق ہے. تو یہ اس کی ایک دوسری چیز ہو گئی، ٹھیک ہے. اب کچھ ایسی بھی جگہیں ہیں کہ جہاں کسی وجہ سے مبتدا بعد میں چلا جاتا ہے اور خبر پہلے آ جاتی ہے. یعنی کہ میں نے کیا کہا کہ مبتدا بعد میں چلا جائے گا اور خبر پہلے آ جائے گی. کچھ ایسی سچویشنز بھی آپ کو ملیں گی، ٹھیک ہے. تو اب یہاں پہ کیا کہا جاتا ہے کہ اس کے لیے کیا ٹرم یوز ہوتی ہے، آپ کو میں نے بتایا ہوا ہے کہ نہیں بتایا ہوا؟ مقدم کا کیا مطلب ہے؟ پہلے. میم پہلے. یعنی کہ خبر نے جو بعد میں آنا تھا وہ مقدم ہو گئی، اس کو لکھا جاتا ہے خبر مقدم، یعنی کہ وہ خبر جس نے بعد میں آنا تھا وہ پہلے آ گئی. تو اس کے لیے ٹرم یوز ہوتی ہے خبر مقدم. اور وہ مبتدا جس نے پہلے آنا تھا وہ بعد میں چلا گیا، تو اس کے لیے اب ٹرم کیا یوز ہوتی ہے، مبتدا مؤخر، یعنی کہ وہ مؤخر ہو گئی. میم اضافی والا والے والی کے لیے، اور آخر کا ورڈ آ گیا آگے، ٹھیک ہے. تو یہ کیا ہو گیا، مؤخر، یعنی کہ آخر میں آنے والا مبتدا. اگر کسی وجہ سے یہ ایک دوسروں کی جگہیں بدل لیں تو اب ان کے نام میں کیا اضافہ کیا جائے گا، خبر مقدم اور مبتدا مؤخر. سمجھ آ گئی آپ لوگوں کو؟ کوئی مشکل جی آ بات؟ گئی ہے. تو یہ وہ ٹرمز ہیں جو ہماری بولی جانی ہے اپنی ان گرامیٹک انالیسز میں. تو میں نے کہا کہ ایک دفعہ اس کو ہم دوہرا لیں. اب جیسے ہم نے پڑھا، میں نے آپ کو سکھایا کہ مبتدا معرفہ ہوتا ہے اور خبر جو ہے وہ نکرہ ہوتی ہے. ہم فرق اس طرح سے کرتے ہیں کہ جہاں پہ
मारिफा होते हैं, हम कहते हैं ये मुब्तदा है, और जब नकीरा शुरू हो जाए तो हमें पता चल जाता है कि अब ये खबर शुरू हो गई है। लेकिन जब हमने यहाँ पे देखा तो हमारा पहला वर्ड भी तनवीन वाला है और आखिर में तो तनवीन है ही है, यानी कि यहाँ तो कोई मारिफा का वर्ड ही नहीं है। तो क्या अब यहाँ पे मुब्तदा नहीं है हमारे पास? कौन बताएगा? है मैम, ये इसम वैल वो मुब्तदा ही बनेगा। अब हाँ, अगर ये मुब्तदा। मुब्तदा बनेगा तो ये तनवीन वाला क्यों है? अगला सवाल ये आ जाता है, हमने तो पढ़ा है मुब्तदा हमेशा मारिफा होता है। कुछ सिचुएशंस ऐसी आती हैं कि जिसमें एज अ स्पेशल केस रूल को तोड़ा जाता है। मसलन मैं अगर आपको कहती हूं कि कुर्सी सीधी पड़ी है, ठीक है, आप क्लासरूम में जाते हो, वहां सीधी कुर्सियां पड़ी हुई हैं, आपका कभी एक सेकंड थॉट भी नहीं आएगी, आप उसको बस एक नजर देखोगे और अब अगला काम शुरू कर दोगे। लेकिन अगर आप क्लास में घुसो और कुर्सी उल्टी पड़ी है तो क्या करोगे? आपका क्या रिएक्शन होगा? सीधा करेंगे उसको। एकदम आपकी तवज्जो जाएगी कि नहीं उसकी तरफ कि 50 में से सब कुर्सियां सीधी हैं, एक उल्टी क्यों पड़ी है? आप एकदम कहोगे ये किसने उल्टी की है? आपकी नजर एक दफा फिरेगी, वापस पलटेगी उसकी तरफ, और एकदम तवज्जो होगी आपकी और आप पूछोगे ये किसने उल्टी की है, इसको सीधा करें। अगर आप क्लासरूम में एंटर हुए हो, टीचर हो, तो आप फौरी तौर पे कहोगे कि इस कुर्सी को सीधा करो। तो वही वाली बात कि जब कोई अल्लाह ताला ने बहुत इंपॉर्टेंट मैसेज देना होता है तो वो अपने बनाए हुए कायदे कानून को थोड़ा सा हिला देते हैं। क्यों? क्योंकि उसकी तरफ तवज्जो लेने के लिए। तो एकदम जब आप पलट के उसको दोबारा गौर करोगे कि ऐसा क्यों हुआ, तो वो एक बहुत ही अहम मैसेज होगा जो अल्लाह ताला आपको देना चाहते हैं। पहली बात, ठीक है। और दूसरी बात ये कि जब भी कुरान मजीद में अल्लाह ताला ने कोई बद्दुआ दी तो वो बद्दुआ का वर्ड जो है मुब्तदा भी नकिरा लिखा जाता है। तो अब वैलुन का क्या मतलब है? वैल का मतलब हलाकत, खराबी। हलाकत है। हलाक हो जाओ, बर्बाद हो जाओ, तबाह बर्बाद हो जाओ, ठीक है। तो ये बद्दुआ है कि नहीं? जी। तो बद्दुआ की सूरत में जब भी मुब्तदा आएगा, बद्दुआ, जब भी मुब्तदा बन के आएगा अल्लाह ताला उसको मारिफा की जगह ज्यादातर, फिर मैं ज्यादातर का वर्ड बोलूंगी, हमेशा का वर्ड नहीं बोलूंगी, नकीरा लिखते हैं। यानी कि आपको रीजन भी पता होनी चाहिए। कोई स्टूडेंट आपसे पूछ ले कि आपने तो बताया कि ये मुब्तदा हमेशा मारिफा होता है, तो यहाँ अब नकीरा क्यों है? तो अब आपको पता होना चाहिए। एक तो ये रीजन हो गई, ठीक है, क्योंकि ये बद्दुआ का वर्ड है और इस वजह से ये नकीरा लिखा हुआ है। दूसरा रीजन, एक और रीजन भी है कि दोजख की एक वादी, दोजख की एक वादी का नाम भी वैल है। अगर हम इसको वादी का नाम ले लें तो फिर नाम तो मारिफा होता है, ठीक है। और मारिफा में क्या हम अल लगाते हैं? मारफा में हाँ जी अल होता है नो मारफा में। मैम। जो नहीं मैम, ऑलरेडी जो मारिफा ऑटोमेटिकली है। मार्फ है अल उसमें तो अल नहीं लगता है जब किसी नकीरा को मारिफा बनाना है।
جی وہ پہلے معرفہ جو ہوتا ہے اس پہ تو نہیں لگتا ہے نا. مثلاً اگر ہم لکھتے ہیں احمدن، احمدن، ٹھیک ہے، یا احمدن، تو ہم تنوین کے ساتھ لکھ رہے ہیں نا. حضور کا نام کیا آتا ہے؟ محمدن، آتا ہے کہ نہیں تنوین؟ جی تو جو پراپر ناؤن ہوتا ہے، جو معرفہ نام ہوتا ہے، ہم نے سیکھا تھا کہ ہر اسم تنوین والا ہوتا ہے. اگر نکرہ اسم کو معرفہ بنانا ہے تو ال کا اضافہ کیا جاتا ہے، اور ال کے ساتھ تنوین حرام ہے. تو اس صورت میں تنوین ہٹ جاتی ہے، ورنہ ہر اسم کے ساتھ تنوین ہوتی ہے. ایک کب ہٹتی ہے تنوین؟ جب وہ ال لگ جائے، تو ال کے ساتھ تنوین حرام ہے، ہم تنوین ہٹا دیتے ہیں. دوسرے نمبر پہ ہم نے 3 طرح کے الفاظ پڑھے تھے. ایک منصرف جو تینوں حالتوں میں آ جاتا ہے، ایک غیر منصرف. غیر منصرف الفاظ کون سے ہوتے ہیں؟ جو کہ تنوین کو قبول نہیں کرتے اور زیر کو بھی قبول نہیں جار میں کرتے. جو کچھ پیغمبروں کے نام بھی ہیں اور کچھ تمام فرشتوں کے نام. اسرافیلو، آپ اسرافیلن نہیں لکھو گے، ازرائیلو، ازرائیلا، لیکن کبھی بھی ازرائیلی نہیں آئے گا. نہ غیر منصرف اسم زیر قبول کرتے ہیں اور نہ غیر منصرف اسم تنوین قبول کرتے ہیں. تو یا تو اگر بغیر تنوین کے ہوگا، پہلا پوائنٹ کہ وہ ال کی وجہ سے تنوین حرام ہو جاتی ہے. نمبر 2 کہ وہ غیر منصرف یا مبنی لفظ ہے. مبنی کون سے ہیں؟ جو کہ فکس ہوتے ہیں، ایک ہی شکل میں ہوتے ہیں. مثلا دنیا، دنین، دنین، دنین پڑھا ہے کبھی آپ نے؟ اسی طرح ذالکا، تلکا، علیکا، الیکا، ٹھیک ہے. اب ان کے اینڈ پہ تو تنوین نہیں ہے. تو کون کون سی صورتیں ہوئی جب تنوین نہیں آ سکتی؟ سائرہ آپ بتاؤ. نمبر 1، جی عائشہ حسن، وہ سچویشن جب تنوین نہیں آ سکتی. میم جب کوئی بدعا ہو، ابھی مطلب بیٹا آپ سوال میں بدعا کچھ ہو کرتے ہو، پھر آپ لوگ جواب کچھ اور دینا شروع ہو جاتے ہو. میں نے پوچھا ہے تنوین کب نہیں آتی، کن الفاظ کے ساتھ؟ اچھا وہ جو منصرف ہو، غیر منصرف، غیر منصرف یا تنوین مبنی وہ تنوین نہیں الفاظ؟ لکھتے نا. غیر نہیں منصرف یا میم مجھے وہ مبنی بس وہ اسم، منصرف اور غیر ہے. ٹھیک ہے. مبنی تیسرے مبنی نمبر جو پہ ہوتے ہیں میم وہ تنوین نہیں لیتے. جی. اور تیسرا کلثوم آپ بتاؤ اگلے پوائنٹس. میم جو معرفہ الفاظ ہوتے ہیں جن کے ساتھ ال ہوتا ہے، میم مبنی الفاظ کون سے ہیں؟ میرے ذہن سے نکل گیا. جن کی فکس شکل ہوتی ہے، جو کبھی بھی تبدیل نہیں ہوتے، یعنی کہ وہ رفع حالت میں بھی جی اوکے. ذالکا ہے، تلکا ہے، اولائکا ہے، نصب میں بھی جی وہ ذالکا تلکا اولائکا ہے، اور جر میں بھی جی وہ جی ذالکا تلکا اولائکا ہے. جی ٹھیک ہے ٹھیک ہے. ٹھیک ہے، یعنی کہ وہ کبھی بھی شکل نہیں بدلتے. تو کیسے پتہ چلتا ہے وہ نصب ہے کہ جر ہے؟ آپ اگر تو وہ اکیلا لکھا ہوا ہے، آپ کو پتا ہے ہر اسم پیش کی حالت میں ہے، اگر اس سے پہلے حرف جر آ گیا یا وہ مضاف الیہ بن کے آ رہا ہے، تو وہ آپ کو پتا ہے دونوں جری حالت میں ہیں. تو آپ اسی ذالکا تلکا اولائکا کو جر والی حالت کہو گے. اگر اس سے پہلے انا یا انا جیسے وہ حروف جو کہ اسم کو نصب میں بدل دیتے ہیں وہ آ جائے، تو اسی ذالکا تلکا اولائکا کو آپ منصوب کہو گے، حالانکہ اس کی شکل نہیں چینج ہو رہی تینوں صورتوں میں. کلیئر ہو گیا؟ ٹھیک ہے. اور ایک آخری سچویشن بھی ہے جب تنوین نہیں آتی، مان جاؤں گی اگر کوئی بتا دے. مضاف ہمیشہ ہلکا پھلکا ہوتا ہے،
ना अल होती है ना तनवीन होती है। यहाँ पर तनवीन नहीं आती है। समझ आ गई? है तो अब आपने ये देखा जी। कि इस्म जो है तनवीन कब कब नहीं होती? अल के बाद, मजाक अल जब वो अल के बाद गैर मुंसिफ तनवीन पर नहीं आती, जब वो मजाफ हो तो भी बिल्कुल नहीं आती। उस पर नहीं आती। गैर मुनसरफ और मबनी इसम पर तनवीन नहीं आती। और तीसरे नंबर पे हमने कहा मुजाफ इलै मुजाफ पर तनवीन नहीं आती। कोई रह गया पॉइंट? तीन हो गए, मजाफ पर तनवीन नहीं आती, गैर मुंसरिफ पर नहीं आती, मबनी अस्मा पर नहीं आती, और अल के बाद भी नहीं आती। अल के बाद नहीं आती। ठीक हो गया? तो ये आपको पता चल गया। अब यहाँ पे जो है आपको ये पता चला कि अगर ये मारिफा नाम है, किसी वादी का नाम है, तो हर इसम पे तो तनवीन ही आती है ना। अल आए तो तनवीन हटती है। तो ये क्योंकि ये मारिफा नाम है तो इसलिए ये मारिफा ही है। हमने कहा था मुब्तदा मारिफा होता है, फिर ये मारिफा गिना जाएगा। अगर हम इसको वादी के नाम पे लेंगे, यानी कि ये दोज़ख की वादी है ना, तो ये भी एक तरह से बद्दुआ हो गई कि अल्लाह ताला कह रहे हैं कि दोज़ख की वादी है उन लोगों के लिए। ठीक है? तो यानी कि दोज़ख की वादी में फेंके जाएंगे वो लोग। कौन से लोग? आगे आ गया है लिकुल्ली। सफिया आप बताओगे ये क्या है? इसमें लिए हर्फ जार है हम्म, और कुल्ली आपने अभी बताया कि वो इसम है, उसकी वजह से मजरूर है। बिल्कुल ठीक है। तो मिलके क्या बन गया? जार मजरूर मिलके मुरक्कब जारी। और मुरक्कब जारी किसी भी जुमले में क्या बन के आता है? मुतल्लक खबर खबर तो नहीं बनता। अभी मैंने बताया था क्या बनता है, हमेशा क्या बनता है? मुतल्लिक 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 होता है। मुतालिक। हम्म, ठीक है? तो ली जार है, कुल्ली मजरूर है, मिलके बन गए मुतालिक। ठीक है? मुतालिक बन के आता है। मुब्तदा भी मिल गया आपको, मुतालिक भी मिल गया। अब आगे आ गया हुमाज़तिन लुमाज़तिन। किसकी बारी नहीं आई अभी? सायरा आप मौजूद हो क्लास में? जी जी मौजूद। जी, क्या बन रहा है ये? जी आवाज इसके एंड में तनवीन है तो ये जो है इसम है, ठीक है, इसम नकरा। नकरा नहीं कहना, न की। काफ पे साकिन नहीं है, जेर है। नून अलहदा है, काफ अलहदा है। जी न नाकिरा। की रह, जी न की रह। रा नाकिरा। जी नाकिरा। ठीक है जी। जी, अब ये बनेगा मुब्तदा आ गया, ये खबर बनेगी। खबर बनेगी, लेकिन पहले ये क्या बन रही है? कुछ बन के फिर खबर बनेंगे ना। पहले ये बन रहे हैं। दो इसम साथ साथ हो, अम, अभी हमने शुरू में बात की थी, दो इसम साथ साथ हो। अच्छा अच्छा क्या क्या सही सिचुएशन है तो आती है दो इसम साथ साथ हो तो? ये दो इसम साथ साथ हो तो ये बनते हैं मुरक्कबे तौसीफी। आपने पूरी क्लियर बात करनी है। दो इसम साथ साथ हो, मुजाफ और मुजाफ इलैही भी बनता है। दो इसम जी जी साथ साथ हो तो तो मौसूफ और सिफत भी बनता है। तो आपने मौसूफ निशानियां और सिफत। देखनी है ना। जी जी मौसूफ और सिफत भी बनता है बिल्कुल। तो ये जो है
مضاف اور مضاف الیہ بھی بن رہا ہے کیونکہ لمزہ کے اوپر جو ہے وہ ہلکا پھلکا ہے لمزہ، اس کے نیچے تنوین نہیں ہے. بیٹا لمزتن کے آخر میں تنوین کیوں نہیں ہے؟ دونوں کے آخر میں تن تن ہے. اچھا صحیح ہے. میں نے اصل میں میرے قرآن پہ نا وہ نون کتنی لکھا ہوا ہے نا، اس کی وجہ سے شاید انہوں نے تنوین ختم کی ہے. ٹھیک ہے چلیں صحیح ہے. یہ ہو گیا. پھر ہمزاتن ٹھیک ہے جی. یہ بنے گا صفت اور موصوف. ہمزاتن جو ہے وہ صفت ہوگی اور لمزاتن جو ہے وہ صفت ہوگی اور پہلے والی ہمزاتن موصوف ہوگا. تو یہ بالکل مرکب ٹھیک ہے. توصیفی بنے گا. زبردست ہو گیا. یعنی کہ ہم نے یہ پڑھا تھا کہ اگر دو اسم ساتھ ساتھ ہوں لیکن آئیڈینٹیکل ہوں، ایک جیسے ہوں، ٹھیک ہے، جی دونوں جی پہ تنوین ہے یا دونوں پہ جی ال ہے، اب دونوں کے اینڈ میں واحد مؤنث جی کی جی نشانی ہے، واحد بھی اور مؤنث بھی ہے، تو چاروں لحاظ سے جو ایک جی برابر ہوں، آئیڈینٹیکل ہوں، وہ صفت اور موصوف، موصوف صفت بنتی ہیں، مرکب توصیفی. اور اگر ایک ہلکا اور دوسرا بہاری ہو تو وہ مرکب اضافی بنتے ہیں. اور اگر دو اسم ساتھ ساتھ ہو، بیچ میں واو یا او آ گیا تو مرکب عطفی بنتے ہیں. کلیئر ہو گیا؟ جی تو ان کو ہمیں غور کرنا ہوتا ہے. پہلے موصوف آتا ہے کہ پہلے جی. صفت آتی ہے؟ پہلے موصوف آئے گا. بالکل. تو ہمزتن موصوف ہے اور لمزتن جی جو ہے اس کی صفت ہے. صفت ہے. صفت بھی نہیں کہنا، صفت سی صفت. پت، فے پہ زبر ہے. جی ہم دونوں کو اپوزٹ بولتے ہیں. نک وہاں کاف ساکن ہے، ٹھیک ہے، جی کو ہم کاف ساکن پڑھتے ہیں، حالانکہ وہ بھی جی حرکت والا ہے. ن کی را. اور یہ صفت ہم کہتے ہیں، تے کو ساکن کر دیتے ہیں اور فے کے اوپر زبر ہے. صفت نہیں ہے، صفت. صفت. ٹھیک. ٹھیک ہے. اب یہ ہو گیا جی جی لمزتن، اس کی صفت ہو گئی اور مل کے بن گیا مرکب توصیفی. توصیفی اور مرکب توصیفی بن کے اب کیا بنے گا؟ خبر. اب خبر بن جائے گا. بالکل. خبر مؤخر بن جائے گا. نہیں نہیں، خبر تو آتا ہی بعد میں ہے. وہ تو اچھا مبتدا اگر صحیح ہے بعد میں صحیح ہے. چلا نہیں جائے گا خبر بنے. تو ہم اس کو کہیں گے مبتدا مؤخر. یہ تو اپنی اپنی جگہوں پہ ہے. جی مبتدا اپنی صحیح جگہ پہ ہے، خبر ہمیشہ آخر میں ہوتا ہے. ہے. صحیح ہے. ٹھیک ہے. تو اس کو ہم نے بنا دیا خبر. تو اب یہ تینوں چیزیں ہمارے پاس موجود ہیں نا. ہمارے پاس مبتدا بھی ہے، ہمارے پاس جی متعلق بھی ہے اور ہمارے پاس خبر بھی ہے. اگر خبر نہ ہوتی تو ہم جی علی کلی کو کیا بنا دیتے؟ قائم مقام خبر. قائم مقام خبر. ٹھیک ہے جی. اگر یہ لمزاتن اور ہمزاتن یہ نہ ہوتا تو. ٹھیک ہے. جی لیکن کیونکہ ابھی ہمارے پاس خبر موجود ہے تو اب یہ متعلق کہلائے گا. اب متعلق 8 چیزوں کے بارے میں ہو سکتا ہے. اب ہم نے دیکھنا ہے کہ کس کے بارے میں ایکسٹرا خبر دے رہا ہے. کیا یہ مبتدا کے بارے میں ایکسٹرا خبر دے رہا ہے یا یہ خبر کے بارے میں ایکسٹرا خبر دے رہا ہے؟ ترجمہ پڑھیں گے تو ہمیں بات سمجھ آئے گی. تو پہلے ہم اس کا ترجمہ دیکھتے ہیں. افشاں آپ کو ترجمہ پتہ ہے اس کا؟ کروں ترجمہ اس کا؟ جی. ویلن خرابی ہے لکلی ہر اس شخص کے لیے ہمزاتن لمزہ، جو خرابی یعنی تو اس ہر کا تانا میننگ زن ویسے نہیں بنتا. ہلاکت ہے، ہلاکت ہے. ہر تانا زن اور عیب لگانے والے کے لیے، عیب جو کے لیے، عیب جوئی جو کرتا ہے. تباہی، ہلاکت یا جہنم کی وادی ویل. ہر اس شخص کے لیے ہلاکت ہے جو تانا جو عیب جوئی اور تانا زنی کرتا ہے. بالکل ٹھیک ہو گیا. ہلاکت، تباہی یا جہنم کی وادی ویل ہے ہر
ताना जन, हलाकत है ऐब हर जो, ताना और ऐब जो के लिए। के लिए। ठीक हो गया, ये अब हमारे पास तर्जमा हो गया। हलाकत है, तबाही है, ये मुब्तदा है। मुब्तदा हमेशा एक तरफ होता है और खबर जो होती है वो दूसरी तरफ होती है, और जार मजरूर खबर के साथ होते हैं, मुब्तदा के साथ नहीं होता। तो हमने पहले कह दिया हलाकत है, तबाही है, ये जहन्नुम की वादी है। अब खबर उसके बारे में कि किसके लिए हलाकत है, किसके लिए बर्बादी है। तो अब हम यहाँ पे आ जाएंगे इसकी खबर के बारे में। जी आ, अब इसको हम थोड़ा सा ये भी देखेंगे कि हमने ये कहा था कि जब भी जो सबसे इम्पोर्टेंट पॉइंट आपके शायद जहन से निकल गया कि जब भी ऐसा कोई आ जाता है ली कुल्ली में क्या चीज गौर कर रहे हो आप? एक चीज इसके ऊपर गौर करें ली कुल्ली के बारे में। जो हर कोई जो मतलब ऐसा है ताना देने वाला और ऐब लगाने वाला। कुल्ली कुल्ली वर्ड के बारे में कुछ गौर करें। इसके ऊपर शद्दा है जोर देने के लिए। नहीं, देने के श्रद्धा लिए। बेटा वो जोर देने के लिए तब होता है कि अगर मैंने आपको जब श्रद्धा का टॉपिक कराया था तो मैंने कहा था श्रद्धा 2 सूरतों में आता है, बल्कि 3 सूरतों में, फा कलेमा पे भी, आइन कलेमा पे भी, और आखिरी हरफ पे भी। अगर जब आपके से पास इसको अलग अलग कर देंगे ना कुल सफिया हो मेरी जाएगा बात कुल। के बीच में प्लीज ना बोला करें, मैं एक पॉइंट समझा रही हूँ तो आप वेट कर लें थोड़ा सा, ठीक है। 3 शद्दा है फा कलेमा पे, आइन कलेमा पे, जबकि तीनों लेटर्स मौजूद हों। कत्तला, जी नज़्ज़ला, ठीक है, जी अल्लमा, तो इसका मतलब होता है जोर देना या काम का मुसलसल तसलसल के साथ होना। लेकिन जी मैंने कहा था कि अगर आखिरी हरफ पे हरकत शद्दा है तो इसका मतलब होता है रूट वर्ड कितने लेटर से मिलके बनता है? 3 लेटर यहाँ पे से। कितने नजर आ रहे हैं? 2। तो 2 का तो कोई रूट वर्ड नहीं होता ना। जी जी बिल्कुल। तो फिर मैंने कहा था अगर आखिरी हरफ पे शद्दा है तो वो लाम 2 मर्तबा है, जी काफ लाम 2 लाम मर्तबा। लाम, ये इसका रूट वर्ड है। जी जी, क्लियर ठीक। हुआ? तो ये शद्दा जो है जी 2 दफा के को 2 लेटर्स जब भी एक जैसे आए तो उनका इसका लिए वर्ड यूज होता है इदगाम, यानी कि इसको कनेक्ट कर दिया, जोड़ दिया है, एक के अंदर दूसरे को शामिल कर दिया है शद्दा की मदद से। तो ये शद्दा क्यों आती है? इदगाम का कायदा हम जब कहते हैं, यानी कि एक को दूसरे में मर्ज कर देना। तो ये शद्दा बता रही है कि यहाँ पे 2 लाम थे, एक लाम को दूसरे लाम के अंदर मर्ज कर दिया है। क्लियर हो गया? जी जी, मैं आपको अभी खुद ही बता देती हूँ कि कुल्ली का जो वर्ड है ये हल्का फुल्का है, इसमें तनवीन नहीं पड़ी। मैंने कहा था हर इसम तनवीन वाला होता है, इस पे क्यों नहीं तनवीन? हरफ जार आ गया ना इसलिए तनवीन नहीं है इसके ऊपर। बेटा हरफे जर तो उसको जेर देता है और तनवीन से तो उसका कोई ताल्लुक नहीं है। मैम ये मोहम्मद, अगले वर्ड का मजाक बन रहा है। बिल्कुल, ये हल्का फुल्का होने का मतलब ये है कि ये मुजाफ है। जब भी आपको कुरान मजीद में हल्का फुल्का लफ्ज मिलेगा तो इसका मतलब क्या है कि वो मुजाफ होगा। अगर कुल्ली मुजाफ है तो फिर मुजाफ के बाद मुजाफे इलैही आता है कि नहीं आता? आता है। जी तो मैम। फिर अब इसका मतलब है इसके बाद जो भी वर्ड है वो मुजाफे इलैही है, तो इसके बाद क्या है? इसके बाद में हुमाजातिन लुमाजाती
یہ دونوں سیم ہے تو یہ مرکب توصیفی بن رہا ہے، تو مرکب توصیفی بن کے پھر یہ مضاف علیہ بن رہا ہے. بالکل، ہم نے کہا تھا نا ہم اینڈ سے شروع کرتے ہیں. تو جب دو آئیڈینٹیکل ورڈز اکٹھے ہوئے تو ہم نے اس کو بنا دیا مرکب توصیفی. جب ہم اس کے پیچھے گئے، اب آپ کو یہ سوچ کیوں نہیں آئی کہ یہ ہمزتن لمزتن کیوں زیر والے ہیں؟ میں نے کہا تھا جیسی زیر نظر آئے گی آپ نے فوراً سوچنا ہے کہ اس کی وجہ کیا ہے. اب آپ کو اس کے میں نے پیچھے کہا تھا مضاف ہے. لمزتن سمجھ لو، آپ کو زیر والا نظر آیا. آپ نے اب اس کی وجہ آپ کو کہا تھا فوراً 4 وجوہات دیکھنی ہے. اب اگر تو یہ 4 ریزن کیا ہیں؟ سب سے پہلے آپ نے دیکھنا ہے لمزتن کے پیچھے حرف جر ہے. جی ہے کہ نہیں ہے؟ صفیہ اب آپ بول سکتی ہیں. نہیں ہے. نہیں ہے، ٹھیک ہے. اب دوسری ریزن میں نے کہا تھا کہ اس کے پیچھے ہلکا پھلکا اسم ہوگا. اگر مضاف پیچھے ہے تو پھر یہ آٹومیٹکلی اگلا زیر میں آ جاتا ہے. تو کیا اس کے پیچھے ہلکا پھلکا اسم ہے افشاں؟ جی کلی ہے یہاں پہ ہلکا پھلکا بیٹا اسم آپ یا میرا سن نہیں رہے ہو، میں لاسٹ ورڈ کی بات کر رہی ہوں. ہم لاسٹ ورڈ کو چیک کر رہے ہیں. لمزتن کی بات ہو رہی ہے. میم جی کیا اس کے پیچھے لمزتن سے پہلا جو جی اسم ہے وہ ہلکا پھلکا ہے؟ جی نہیں ہے ہلکا اس پھلکا، کا یہ مطلب زیر ہے کے کہ اب یہ حرف جارہ کی وجہ سے بھی نہیں یہ زیر ملی، نہ یہ مضاف کی وجہ سے مضاف الیہ بھی نہیں بن سکتا. کیوں؟ کیونکہ اس کے پیچھے ہلکا پھلکا اسم نہیں ہے. کیا ان دونوں کے بیچ میں واو یا او ہے؟ نہیں. مرکب اتفی بھی نہیں بن سکتا. تو آخری چوتھی ریزن کیا رہ گئی کہ یہ اس کے پیچھے آئیڈینٹیکل اسم ہونا چاہیے. تو پھر یہ موصوف کی وجہ سے اس کی صفت جو ہے وہ کیونکہ آئیڈینٹیکل ہوتی ہے تو اس کو زیر ملنی چاہیے. تو آپ نے دیکھا کہ ہمزتن زیر والا تھا، اسی وجہ سے اس کی صفت بھی زیر والی ہو گئی. سمجھائی؟ جی تو اس سے آپ کو پتا چل گیا ہے کہ مرکب توصیفی بن رہا ہے. تو پیچھے موصوف ہے اور آگے اس کی صفت ہے. اب آپ کو اس کی تو ریزن مل گئی کہ موصوف کیونکہ زیر والا تھا تو صفت بھی زیر میں چلی گئی. اب ہمزتن کو کس نے زیر دی؟ اب یہ سوال ہے. جی اس ناز کے پیچھے چاروں چیزیں اپلائی کرو باری باری اور بتاؤ. سٹیپ نمبر 1 کیا دیکھنا ہے پیچھے؟ میم اس کے پیچھے مضاف ہے. بیٹا لائن سے چلنا ہے، میں نے ایک لائن سیکوینس سکھایا ہے. یہ تو آپ کو نظر آ اس کے گیا، میں نے پیچھے بتا حرف دی جر ہے. نہیں ہے. آپ نے لائن سے جی چلنا ہے. موسٹ امپورٹنٹ ہوتا ہے حرف جر. نمبر 1 پہ دیکھنا ہے کیا پیچھے حرف جر ہے. نہیں. میں بتاؤں میم، جی افشاں بتائیں. اس سے پہلے حرف جر بھی نہیں ہے، ٹھیک اس لیے کسرہ نہیں ہے، اور واو بھی نہیں ہے، حرف عطف بھی نہیں ہے. ٹھیک ہے. اس سے پہلے ہلکا پھلکا اسم ہے، اس لیے یہ مضاف الیہ بن جائے گا. بالکل ٹھیک ہو گیا. کیونکہ اس کے پیچھے ہلکا پھلکا اسم ہے جس نے اس کو مضاف الیہ بنا دیا. تو ہمزتن زیر والا کیوں ہے؟ کیونکہ وہ مضاف الیہ ہے اور مضاف الیہ ہمیشہ ہی جر والا ہوتا ہے. یہ پوائنٹ پتہ ہے نا ہمیں. ہمزت یعنی کہ مضاف الیہ زیر کے علاوہ کوئی شکل اختیار ہی نہیں کر سکتا، اس لیے یہ زیر والا ہے. اب کیونکہ یہ مضاف الیہ ہے اس کو زیر مل گئی تو آٹومیٹکلی اس کی جو صفت تھی اس نے بھی زیر لے لی. ٹھیک ہے. مضاف الیہ نے جی ہمزتن میم. کو زیر دی اور آٹومیٹکلی کیونکہ اس کے ساتھ چپک چکا ہے، جڑ چکا ہوا ہے اس کی صفت، تو اس نے آٹومیٹکلی زیر لے لی. مجرور اسم. ٹھیک ہے. مضاف ہوتا ہی مجرور ہے تو اس کی پھر جو ہے
ऑटोमेटिकली सिफत जो है वो भी मजरूर हो गई. अब कुल्ली क्यों जेर वाला है? मैम उसके हर पीछे हरफ जा रहा है. और से जा बिल्कुल उसके और से पीछे जा हरफ जर है. तो आपने सिर्फ इस जेर को ही अगर देख लिया होता ना तो आपको सारे जवाब मिल जाते. अब कुल्ली मुजाफ है और इसके बाद जो मुरक्कब तौसीफी है वो मुजाफ इलैही है. ठीक है, पहले वो मुरक्कब तौसीफी बना, फिर उसके बाद वो मुजाफ इलैही बन गया. और फिर कुल्ली जो है उससे पहले लामज़े ली है, जार, और जार के बाद क्योंकि मजरूर इसम आता है तो अब मुरक्कब अज़ाफ़ी जिसमें 3 इसम मौजूद हैं उसको हम मजरूर इसम कहेंगे. क्लियर है? और जार मजरूर मिल के ये बन गया मुतालिक. तो अब क्या कोई खबर अलहदा आपको नजर आ रही है? ये तो अब जार मजरूर का हिस्सा बन गए. नहीं मैम, नहीं मैम. ये तो पूरा का पूरा आखिर में एक मुरक्कब अज़ाफ़ी बन गया. तो वो हमारा कायदा जो हमने अभी सीखा था वो समझ आ गई आप लोगों को कि अब क्योंकि यहाँ वैलुन मुब्तदा है और ये जार मजरूर मुतालिक है, अब खबर के लिए कोई वर्ड ही नहीं बचा. तो अब अगर खबर मिसिंग है तो अब इसको हम क्या नाम दे देंगे? मैम कायम मुकाम खबर. कायम मुकाम खबर. कायम मुकाम खबर. तो ये दोनों मिलके यानी कि मुब्तदा अपने कायम मुकाम खबर के साथ मिलके इसमिया जुमला. मिलकर जुमला इस्मिया बन गया. समझ आ गया आपको? जी समझ आ गई? कोई कंफ्यूजन रह गई? बच्चों आप लोगों से पूछ रही हूँ. नहीं मैम, अल्हम्दुलिल्लाह आ गया. कोई मुश्किल बात है? मैम